پکے تھے وعدے اس کے اس لیے یقین رکھتا تھا، پکے تھے وعدے اس کے اس لیے یقین رکھتا تھا، وہ شخص لہجہ بڑا دل نشین رکھتا تھا۔ خانقاہ ڈوگرہ سٹی پریس کلب کے صدر شیخ امجد صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ ہیں اور پھر آپ سے اعزاز فرمائیں۔ شیخ صاحب کی تعریف۔ اجمل کلوتھنگ جی کے نام دہو صلی اللہ علیہ رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے ضلع پریس کلب کے صدر شہباز احمد خان اور ان کے دیگر رفقا کو خانقاہ ڈوگرہ آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں، اور اس کے بعد میں شکریہ ادا کرتا ہوں جیو پریس کلب خانقاہ ڈوگرہ کا کہ جنہوں نے انتہائی اچھے طریقے سے یہ بزم سجائی ہے۔ انہوں نے 3 دنوں کے شیخوپورہ، ننکانہ صاحب اور حافظ آباد کے صحابیوں کو خانقاہ ڈوگرہ میں اکٹھا کیا ہے، یہ ان کی بہت بڑی کاوش ہے جس کے لیے وہ خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ صحابیوں کے ساتھ اکثر پولیس والے خاص طور پر زیادتیاں کرتے ہیں۔ آج سے تقریباً 60-150 سال پہلے شرک پور شریف میں بھی ایک ہماری پریس کلب کے صدر کے ساتھ مقامی پولیس نے زیادتی کی تھی، تو ضلع قیادت نے شہباز احمد خان کی قیادت میں بہت بڑی تحریک چلائی اور انہیں نام کو چنے چبوائے۔ اس کے بعد صفدر آباد میں بھی پولیس والوں نے گنڈا گردی کی اور تمام صحابیوں نے اکٹھے ہو کر اس کا مقابلہ کیا اور اس تھانے دار کو کیفر کردار تک پہنچایا۔ اگر ہم اسی طرح سارے صحابی اکٹھے ہو جائیں تو دنیا کی کوئی طاقت بھی آپ کو کچھ نہیں کہے گی، بلکہ آپ سے خوف کھائے گی، ڈرے گی۔ اس وقت انتہائی